میرے لالے نو عزت نہ چھڑ دے اپنی نسل بچا لے بلاوا تے تیرا اینا سخت سی پیو جیویں کسی نے تیری سنگی تے نو رکھ دتا ہے ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਗੋਲੀ ਦੀ ਅੱਖ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਦਫ਼ਤਰ ਆ ਜਾ ਮੈਂ ਜਿਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਜਾਵਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸੱਤ ਬਰੇ ਆਜ਼ਮਾਂ 'ਚ ਵੀ ਲੁਕਣ ਦੀ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ چلیا کدھر میں تے تیرے نال وعدہ کیتا سی تینوں رب کول پچھا کے رہوں گا سانی قتل وہ بھی سرعام اور ہم جیسے جسٹس کے سامنے اس تو پہلا کہ اینوں سرکاری گنڈے کھا جان اپن کے میرے کول حاضر ہو جا ہاں کوئی نہیں بولے گا صرف میں بولوں گا میں میدان گواہ رہے گا ہر بدماش لئی بشیرا گجر ہر بغیرت لئی بشیرا گجر ہم ہی نہیں ہمارا باپ بھی پریشان ہے چاچا جس شخص کے خوف سے بڑے بڑے بدماشوں کو دل کا دورہ پڑ جاتا تھا اس کو بشیرے نے چوچو کا مربع کیسے بنا دیا ہاں